وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس شروع، وزراء کے متعلقہ محکموں کی کارکردگی اور 100 روزہ پلان پر بریفنگ۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ پنجاب میں 100 روزہ پلان پر 70% سے زائد عمل درآمد ہو چکا ہے۔ اجلاس کی کارروائی بھی جانیں گے، آپ کو یہاں تازہ ترین تفصیلات سے آگاہ کرتے چلے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس شروع ہو چکا ہے، وزراء کی متعلقہ محکموں کی کارکردگی اور 100 روزہ پلان پر بریفنگ دی جائے گی، تمام وزراء بھی وہاں موجود ہیں۔ اجلاس شروع ہو چکا ہے، عثمان بزدار بھی وہاں پہ موجود ہیں۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو بتایا گیا جائے گا پنجاب میں 100 روزہ پلان پر 70% سے زائد عمل درآمد ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے عاقب تنویر سے۔ جی عاقب، اجلاس کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی زینب، بالکل، وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت جو پنجاب کابینہ کا اجلاس ہے وہ شروع ہو چکا ہے، جس میں جو تمام صوبائی وزراء ہیں انہوں نے شرکت کیا اور مختلف محکموں کے حوالے سے جو 100 روزہ کارکردگی رہی ہے اس کے اوپر وزیر اعظم عمران خان کو بریفنگ دی گئی ہے، اور بتایا گیا ہے کہ جو 70% سے 100 روزہ پلان کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے جو اصلاحات لانی تھی وہ بھی کی گئی ہے، اور مختلف جو وزراء ہیں ان کی جانب سے اجلاس میں بریفنگ دی جا رہی ہے۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار بھی اور وفاقی عہدیداران جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور اس حوالے سے جو مختلف معاملات پہ تاخیر ہوئی ہے اس حوالے سے وزراء نے بتایا کہ اس کے لیے جو مختلف اقدامات ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں، پالیسیاں بھی لائی جا رہی ہیں، اور باقی جو 100 روزہ پلان کے اوپر مکمل عمل درآمد ہے وہ بھی آئندہ چند روز تک ہو جائے گا، جس کے اوپر وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ایک تو سراہا گیا ہے، دوسرا جو کارکردگی گزرا کی اچھی رہی ہے ان کو بھی ان کی جانب سے شاباش بھی دی گئی ہے، اور کہا گیا ہے خاص طور پہ کہ باقی جو کام مکمل نہیں ہو سکا 30 فیصد اس کو بھی جلد از جلد مکمل کیا جائے، تاکہ جو 100 روزہ پلان ہے اس کو ہم عوام کو بھی دکھا سکے کہ کتنا زیادہ ڈلیور کر چکے ہیں۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ پنجاب میں 100 روزہ پلان پر 70% سے زائد عمل درآمد ہو چکا ہے، وزراء کو اچھی کارکردگی کے حوالے سے سراہا بھی گیا وزیر اعظم کی جانب سے۔ بہت شکریہ عاقب تنویر، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔